سبسکرائب کیجئے مشائخ دیوبند آفیشیل یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری اسلامی ویڈیوز سب سے پہلے پہنچ جائے۔ علی مقام ہے جو بند والے، جرأت بند والے، بند والے، اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئے، کفری طاقتوں کا پہیہ جو جام کر گئے، اللہ کا دین پوری دنیا میں عام کر گئے، کفری طاقتوں کا پہیہ جو جام کر گئے، ان کے غلام ہیں دیوبند والے، اللہ کے شیر ہیں یہ، بے حد دلیر ہیں یہ، امت کا مال ہیں یہ، اصحاب کے امام ہیں دیوبند والے، مقام ہے دیوبند والے۔ پہلے پبلک بجائی